وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. آج ما شاء الله بتاريخ 1/9/2018 الأصول الثلاثة. الأصول الثلاثة جو شیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی ہے. گفتگو پچھلے درس میں جہاں تک پہنچی تھی اس کے آگے آج کا درس لیا جا رہا ہے, اور یہ دراصل اصل کتاب ہے الاصول الثلاثہ, جو اس سے پہلے کچھ اور بھی اہم باتیں مؤلف نے ذکر کی ہیں بطور تمہید اور مقدمہ کے. الاصول الثلاثہ کی جو اہم باتیں ہیں انہیں ترتیب کے ساتھ مؤلف ذکر کر رہے ہیں. آج کا درس ہے والرب هو المعبود, اور رب ہی معبود ہے, رب پالنے والا, پیدا کرنے والا, ساری چیزوں کو عدم سے وجود بخشنے والا, یہ رب ہے. جیسا کہ پچھلے درس میں رب کا مفہوم بہت تفصیل کے ساتھ واضح کیا گیا تھا. کہتے ہیں هو المعبود, اگر ہم نے رب کو جان لیا کہ یہ وہ ذات ہے جس نے ہم سب کو پیدا کیا ہے, ساری کائنات کو اکیلے اس نے پیدا کیا ہے, اور پیدا کرنے کے بعد ان کو زندگی گزارنے کے جو بھی اہم ترین اسباب ہیں ان سب کو بھی اس نے پیدا کیا ہے, جو کچھ بھی ہم دیکھتے ہیں سب اسی کی پیدا کردہ ہے, تو ماننا پڑے گا کہ ہمیں بھی اس کے سامنے جھکنا چاہیے. صرف وہی ذات ہے کہ جس کے لیے ہمیں سب کچھ, سارے کاموں کو اسی کے لیے انجام دینا چاہیے. جب اس نے اتنی بڑی بڑی نعمتیں ہمارے لیے پیدا کی ہیں تو بدلے میں انسان کیا سوچتا ہے, ہمارے ساتھ جو احسان کرے ہم اس کے ساتھ احسان کا معاملہ کریں. اور سراپا اللہ رب العالمین نے ہمارے وجود کو, دنیا کی ساری چیزوں کو وجود بخشا ہمارے لیے, یہ تو بہت بڑی بات ہے. تو ایسی ذات اس لائق ہے کہ اس کی عبادت اور بندگی کی جائے. اس لیے مؤلف کہتے ہیں والرب هو المعبود, رب ہی معبود ہے, یعنی جو پیدا کرنے والا ہے عبادت کے لائق بھی وہی ہے, اور جس کو کچھ نہیں آتا, جس کے پاس اپنی کوئی صلاحیت نہیں ہے, کسی طرح کا کوئی گن نہیں ہے, مکھی بیٹھ جائے تو اس کو بھگا نہیں سکتے, اور کچھ مکھی چڑھائی ہوئی چیزوں میں سے لے لے تو اس کو واپس نہیں لے سکتے, کچھ بھی ان کے اندر نفع اور نقصان کی صلاحیت نہ ہو, تو وہ اس لائق کہاں ہوئے کہ ہم ان کی عبادت کریں, ان کے سامنے سر جھکائیں, گریہ وزاری کریں, ان سے کچھ مانگیں. جب وہ کسی لائق ہی نہیں ہے تو پھر ان سے مانگی جائے کوئی چیز, ان کے سامنے ہاتھ پھیلائے جائے, جو خالی ہاتھ ہو وہ دوسروں کو کیا دے سکتا ہے. والرب هو المعبود کا یہی معنی ہے کہ رب ہی معبود ہے, رب ہی معبود ہے, یعنی قابل عبادت وہی ذات ہو سکتی ہے جس نے سب کچھ پیدا کیا, جس کے ہاتھ میں ساری چیزوں کا خزانہ ہے, جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, جو ہر چیز پر قادر ہے, جیسا چاہے ویسا وہ کر سکتا ہے, جس کو نفع پہنچانا چاہے کائنات کے لوگ مل کر کے اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتے, اسلام جس کو نقصان پہنچانا چاہے
کائنات کے لوگ مل کر کے اسے روک نہیں سکتے. کوئی فیصلہ اگر وہ کر دے تو کوئی نہیں ہے جو اس کو ٹال دے فیصلے کو. یہی معنی ہے رب کا, رب کا یہی معنی ہے. تو جو اتنی بڑی پاور ہستی ہے, پاور فل, جو آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا, اتنا پاور فل ہے, تو کیا وہ اس لائق نہیں ہے کہ ہم جھک جائیں اس کے سامنے, اس کے بڑکپن کے آگے, اس کی طاقت کے آگے اور اس کے احسان کے آگے؟ یقیناً وہ اس لائق ہے. یہی مؤلف کہنا چاہتے ہیں, وہ رب و المعبود. وہ دلیل قوله تعالی, کیسے ہم کو پتہ چلا کہ معبود یعنی قابل عبادت وہی ذات ہو سکتی ہے, دوسری نہیں ہو سکتی ہے؟ کیسے پتہ چلا؟ کہا آیت کریمہ پر آپ غور کریں, پتہ چل جائے گا. فرمایا اللہ رب العالمین نے, یا ایوہ الناس عبدو, اے لوگو تم سب عبادت کرو. کس کی؟ آگے کہا ربکم, اپنے رب کی. جس نے پیدا کیا ہے عبادت اسی کی کرو. اور عبادت کا مفہوم میں ذکر کر چکا ہوں پچھلے بعض دروس میں کہ عبادت کسے کہتے ہیں. انسان کیا کرے؟ اپنے افعال کو اللہ کے لیے خالص کرے. اپنے افعال کو اللہ کے لیے خالص کرے. ایک ہے اللہ کے افعال کو اللہ کے لیے خالص کرنا, اس میں کسی کو شریک اور ساجھی نہ کرنا. زمین آسمان اللہ نے پیدا کیا, کسی اور نے نہیں پیدا کیا. ہم کو اللہ نے پیدا کیا, کسی اور نے نہیں پیدا کیا. اور دوسرا یہ ہے کہ انسان اپنے کاموں کو, اپنی باتوں کو اللہ کے لیے خالص کرے, اس کا نام عبادت ہے. تو ہمیں حکم یہ دیا گیا ہے ہم جو بھی کریں اللہ کے لیے کریں. قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. آپ کہیے بے شک میری نماز, میری قربانی, میری پوری زندگی, الف سے یا تک, الف سے یا تک مکمل زندگی, اور میری موت یعنی زندگی انتہا تک اگر ہم اس دنیا کے اندر گزارنا چاہتے ہیں تو رب کی رضا اور اس کے حکم پر, اس کے علاوہ کوئی اور نہیں. یہی معنی ہے عبادت کا. عبادت کا مطلب ہوا انسان اپنے کاموں کو اللہ کے لیے خاص کر دے, اس کے حکم کے بغیر حرکت نہ کرے, اس کی رضا اور چاہت کے بغیر کوئی عمل انجام نہ دے. یہ معنی ہے عبادت کا. فرمایا یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم, اے لوگو تم سب اپنے رب کی عبادت کرو. اب جو رب ہے وہی معبود ہے, عبادت اسی کی کرو. الذی خلقکم, اب رب کی پہچان کروائی جا رہی ہے کہ کون ہے تمہارا رب. ذرا اس کی صفات دیکھو اور پہچان لو اپنے رب کو. ہر کوئی کہہ سکتا ہے میں رب ہوں, فرعون نے کہا تھا نا انا ربکم الاعلیٰ, لیکن کیا یہ صفت اس کے اندر آتی ہے؟ آگے ذکر کیا جا رہا ہے, الذی خلقکم, جس نے تمہیں پیدا کیا. کہنے والے بہت کچھ دعویٰ کر سکتے ہیں لیکن آگے کی صفات بھی دیکھیں. الذی خلقکم, تمہارا رب وہ ہے جس نے تم کو پیدا کیا. والذین من قبلکم, اور تم سے پہلے بھی بہت سارے لوگ اس دنیا میں آئے, ان سب کو اللہ ہی نے پیدا کیا, تمہارے رب ہی نے پیدا کیا. لعلکم تتقون, کیوں پیدا کیا؟ تاکہ اسی کے ہو کر کے رہ جاؤ. لعلکم تتقون, پیدا کیا تاکہ تم تقوی والے ہو جاؤ. تقوی والے ہو جاؤ یعنی ایسے کام کرو کہ جس سے اللہ تمہیں اپنے عذاب سے بچا لے, اپنے محبوب بندوں کی فہرست میں آپ کو شامل کر لے. یہ معنی ہے تقوی کا. تقوی وقایہ, بچاؤ. یہ تو ایک صفت اللہ رب العالمین کی یہاں ذکر کی گئی. دوسری آیت کے اندر دوسری صفت بتائی جا رہی ہے, الذی جعل لکم الارض فراشا, تمہارا وہ رب جس نے روئے زمین کو تمہارے لیے فراش بنایا. فراش جس کو ہم اپنی زبان میں اگر بچھونا کہیں, آدمی لیٹنے اور آرام کرنے کے لیے
بچھاتا ہے تاکہ آرام کے ساتھ سو جائے. زمین کو ایسا ہموار اللہ نے بنایا کہ اس پر وہ چل بھی سکے, روزی روٹی کے لیے محنتیں بھی کر سکے, سارے کام کو آسانی اور آرام کے ساتھ انجام دے سکے. ایسی زمین بنائی, چاہتا تو سب اونچا نیچا پہاڑ اور یہی ساری وادیاں اور جنگلات ہی بنا دیتا, لیکن اس نے ہموار بنا دیا کہ انسان اس پر ٹھہر بھی سکے اور زندگی گزارنے کے لیے حرکت اور عمل بھی کر سکے. ہموار بنایا. والسماء بناء, اور اللہ ہی نے تمہارے لیے آسمان کو چھت کے طور پر بنا دیا. وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, اور اسی نے آسمان سے پانی نازل کیا. یہ پہچان کروائی جا رہی ہے اللہ رب العالمین کے چند صفات کو ذکر کر, سارے صفات نہیں, چند صفات, اللہ کے صفات بے شمار ہیں. فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ, فَأَخْرَجَ بِهِ, اس کے ذریعے سے یعنی پانی کے ذریعے سے, بِهِ میں ہاں کی ضمیر پانی کی طرف لوٹتی ہے. فَأَخْرَجَ بِهِ, وہ پانی جو آسمان سے اللہ نے اتارا, آسمان سے مراد یہاں بادل ہے, یہاں آسمان سے مراد بادل, ہر اونچی چیز کو آسمان کہتے ہیں, ہر اونچی چیز کو آسمان کہتے ہیں, تو بادل بھی ہمارے اوپر ہے, وہ بھی آسمان ہے. تو آسمان سے پانی اللہ نے نازل کیا یعنی بادل سے, بادل بھی اللہ ہی نے پیدا کیا اور بادل سے پانی کو برساتا ہے. فَأَخْرَجَ بِهِ, اور اس پانی کے ذریعے سے اللہ نے نکالا, کیا نکالا؟ مِنَ الثَّمَرَاتِ, ثمرات, یہ ثمرہ کی جمع ہے جس کے معنی ہوتے ہیں پھل, ثمرہ کے معنی پھل, ثمرات بہت سارے پھل, بہت قسم کے پھل دنیا میں دیکھیں, رنگ برنگ کے پھل ہیں, میوے جات ہیں, یہ سب کچھ اللہ رب العالمین نے پانی کے ذریعے سے بنایا. رزق لکم, اے انسانوں, ناس کہا تھا نا, مومن نہیں کہا تھا, ناس, ناس یعنی تمام طرح کے لوگ, چاہے وہ مومن ہو یا کافر. رزق لکم, تم سب کی روزی کے لیے, ایسا نہیں ہے کہ فرق کر دیا اللہ نے کہ یہ روزی مومنوں کے لیے ہے اور دوسرے لوگ نہیں کھا سکتے, یہ روزی جو مومنوں کے لیے ہے اور لوگ بھی کھا سکتے ہیں. پانی اللہ نے اتارا, سارے لوگوں کی روزی اس سے نکل رہی ہے. یہ اللہ رب العالمین نے اس کائنات کے اندر اپنے نظام ربوبیت کا سلسلہ نافذ کیا. رزق لکم, تمہاری روزی کے لیے. اب آگے دیکھیں, فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون. انداد کے معنی ہوتے ہیں شریک اور ساجھی. انداد اس, یہ جمع ہے, اس کا مفرد ہے ند, ند, ند کے معنی شریک. شریک یعنی جو کام اللہ نے اکیلے کیا ہے, کم عقلی میں, جہالت میں, نادانی میں ایک انسان یہ سوچ بیٹھے کہ جس کے سامنے ہم جھکتے ہیں اس نے بھی اس کام میں حصہ بٹایا ہے, یعنی اللہ رب العالمین کے بہت سارے مددگار ہیں, یہ سب کام اللہ کے ساتھ مل کر کے کرتے ہیں, تو اس طرح کی سوچ کچھ لوگوں کے یہاں آ جاتی ہے, شیطان ان کو گمراہ کرنے پر قادر ہو جاتا ہے, جانکاری نہیں ہے, نادانی ہے, وہاں سے وہ کامیاب ہو جاتا ہے, اور بہت سارے لوگوں کو اللہ کا شریک اور ساجھی ان کاموں کے اندر وہ لوگ بنا لیتے ہیں. فلا تجعلوا, اللہ رب العالمین نے نصیحت کیا, اے لوگو, جس رب نے تمہیں پیدا کیا, جس رب نے سب کچھ بنایا, ساری چیزیں تمہاری روزی کے لیے اللہ رب العالمین نے عطا فرمائی, تم اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک اور ساجھی نہ کرو, اللہ کے لیے ند اور شریک نہ بناؤ. وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, حالانکہ تم جان رہے ہو, کیا جان رہے ہو, اس بات کو بخوبی کہ صرف اکیلے ایک رب نے یہ سب کچھ بنایا ہے. قرآن مجید جن لوگوں کے بیچ میں نازل ہوا یعنی کفار مکہ, وہ لوگ اس بات کو بخوبی جانتے تھے, ان سے پوچھا جاتا تھا,
آسمان کسی نے بنایا، زمین کسی نے بنائی، سورج و چاند کسی نے بنائے، سب کا جواب دیتے تھے اللہ نے، اسی کی طرف اشارہ ہے وہ. انتم تعلمون، حالانکہ تم بخوبی جانتے ہو، ایسا نہیں کہ نہیں معلوم ہے تم کو، تم جانتے ہو کس بات کو؟ اس بات کو کہ اللہ ہی نے سب کچھ بنایا، اسی کے ہاتھ میں ساری چیزوں کی کنجیاں اور چابیاں ہیں، اس بات کو تم بخوبی جانتے ہو، کسی اور نے اللہ کا کے ساتھ ہاتھ نہیں بٹایا ہے ان چیزوں کے پیدا کرنے میں اور نظام کائنات کو چلانے میں، تم اس بات کو بخوبی جانتے ہو. یہ سب جاننے کے بعد اپنی عبادت کا کچھ حصہ اوروں کے حوالے کیوں کرتے ہو جبکہ وہ کسی چیز کے مستحق نہیں، انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا، پھر ایسا کیوں کرتے ہو؟ اللہ نے منع کیا، پہلے حکم دیا اسی کی عبادت کرو کیونکہ وہی مستحق ہے، بعد میں منع کر دیا کسی اور کو شریک نہ کرو، یہ ظلم ہے. دیکھیں شروع آیت اور آخر آیت اور بیچ میں اس کی وجہ ہے. شروع میں حکم دیا گیا رب کی عبادت کا، آخر میں منع کیا گیا رب کی عبادت میں کسی کو شریک اور ساجھی کرنے سے، بیچ میں اس کی وجہ بتا دی گئی. واضح؟ آیت کریمہ کو ذکر کرنے کے بعد آگے مؤلف فرماتے ہیں، دیکھیے. قال ابن کثیر رحمہ اللہ، علامہ ابن کثیر جنہوں نے تفسیر میں بہت ہی عظیم کتاب لکھی ہے، وہ فرماتے ہیں الخالق لہذه الاشیاء هو المستحق للعبادة. الخالق لہذه الاشیاء، پیدا کرنے والی ذات ان تمام چیزوں کو، وہی عبادت کے لیے مستحق ہے. ان ساری چیزوں کو پیدا کرنے والا ہی ہماری عبادتوں کا مستحق ہے. یہ کون فرماتے ہیں؟ ابن کثیر رحمہ اللہ. گویا کہ ایک چیز جو سامنے والے مان رہے ہیں، تسلیم کر رہے ہیں، اس کا حوالہ دے کر کے انہیں ایک اور چیز سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیا مان رہے ہیں وہ؟ اللہ نے سب کچھ بنایا، اللہ ہی نے سب کچھ پیدا کیا، اللہ رب العالمین ہی کے ہاتھ میں ہر طرح کا نفع اور نقصان ہے، سب کچھ اسی کے ہاتھ میں، یہ وہ مانتے ہیں، اس پر ان کا ایمان ہے. مکہ کے کافر جن کے بیچ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے اور آپ کے اوپر قرآن مجید اترا، اللہ رب العالمین نے بہت ساری آیات کے اندر ان کا عقیدہ ذکر کیا ہے، جیسے سورہ یونس کے اندر، اور اسی طریقے سے ایک اور جگہ سورہ مومنون کے اندر تفصیل کے ساتھ میں ان کا عقیدہ اللہ نے ذکر کیا ہے کہ وہ اس بات کو بخوبی جانتے ہیں. تو جو چیز وہ مان رہے ہیں اس کو بیس بنایا گیا، کہا جب اتنا آپ کی جانکاری میں ہے تو پھر تم بھٹک کیوں جا رہے ہو کہ جس ذات کے اندر یہ سب کچھ ہے وہ ہماری عبادتوں کا اکیلا مستحق کیوں نہیں ہے؟ یعنی گویا کہ عقل کو خطاب کیا گیا ہے، اس کی سوچو اور غور کرو. اگر اس طرح سے سمجھانے والی باتیں لوگوں کے سامنے پیش کی جائیں تو عین ممکن ہے کہ سامنے والا ہماری باتوں کو، ہماری دعوتوں کو سمجھ لے. ایک پیغام ہے اس کے اندر ان بھائیوں کے لیے جو کسی کو دعوت دینا چاہتے ہیں تو بجائے سمجھانے کے فرض کرتے ہیں، ان کے اوپر ڈال دیتے ہیں کہ ایسا کرو، عقل کو خطاب کرنے کے بجائے ان کے جسم کے اوپر تھوپتے ہیں، اس کا فائدہ زیادہ نہیں ہوتا. اب جیسے بچوں کی تربیت ہم کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ نماز پڑھو، روزہ رکھو، کر دیے، بہت سارے اچھے اچھے کام بتاتے ہیں کرو، بہت ساری بری چیزوں سے بتاتے ہیں مت کرو، اتنا کافی نہیں ہے. ٹھیک ہے، جب تک وہ نہ سمجھ ہے تب تک کے لیے مختصر سی چیز کافی ہے، لیکن اگر اس کی سوچ اور بچار اس کے اندر آنے لگی ہے، وہ ہر چیزوں کو سمجھنے لگا ہے، تو اس کو یہ ساری چیزیں اس کے ذہن میں ڈالی جائیں، یہ کام کیوں ہمیں کرنا ہے،
اس کام کو کیوں نہیں کرنا ہے، ان چیزوں سے دور کیوں رہنا ہے، اس کا نقصان کیا ہے، اس کے فائدے کیا ہیں، یہ سب باتیں اگر ذہن میں ڈالی جائیں تو پورے اعتماد اور یقین کے ساتھ وہ بچہ اس چیز کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لے گا. ورنہ جب تک ہم اس کے سامنے ہوں گے ہمارے ڈر سے اس کام کو کرے گا، نہیں ہوں گے نہیں کرے گا. اور یہ مقصد نہیں ہے، تربیت کا یہ مقصد نہیں ہے. تربیت کا مقصد یہ ہے کہ اس کے ذہن و دماغ میں باتیں ڈال دی جائیں کہ وہ اچھے سے سمجھ کر کے اس کو ذہن کے اندر بٹھا لے. اور یہی اسلام کا ترے امتیاز ہے کہ اسلام کی جو دعوت پھیلی ہے تلوار سے یا دعوت سے، تلوار سے نہیں پھیلی ہے. تلوار کا مطلب ہے نہیں مانتے تو تلوار لو، زور زبردستی، سمجھنے اور نہ سمجھنے کا کوئی معاملہ وہاں پر نہیں آتا. اسلام اس چیز سے نہیں پھیلا. گویا کہ اس آیت کریمہ میں دعوت کا، تربیت کا ایک انداز ہمیں سکھایا گیا ہے کہ ہم کیسے اپنے آپ کی، اپنے بچوں کی، اپنے گھر کے لوگوں کی اور دیگر افراد کو اگر کوئی اچھی چیز ہم سمجھتے ہیں تو پہلے خود سمجھیں کہ اچھی کیوں ہے اور یہ بری کیوں ہے، اور جو چیز ہم سمجھ لیں وہ سامنے والے کو اسی انداز پر سمجھا دیں. اگر اس کے اندر ذرہ برابر بھی خیر ہے، آج نہیں تو کل وہ ضرور ان اچھائیوں کو مانے گا، یا اندر سے مانے گا باہر سے گرچہ، کم از کم وہ ہماری مخالفت پر کمر بستہ نہیں ہوگا، درمیانی موقف اس کا ہو جائے گا. یہ اس ملک میں خاص طور سے ہم مسلمانوں کو زیادہ سے زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. تھوپنے کے بجائے، کسی کے اوپر ڈالنے کے بجائے، ایک ایک چیز کو ہم خود سمجھنے کی کوشش کریں ایسا کیوں ہے، اور جب سمجھ لیں تو اس کو اپنے حد تک دوسروں تک پہنچانے کی کوششیں کریں. اس آیت کریمہ میں گویا کہ ایک طریقہ ہم کو سکھایا گیا ہے. یہ تو ہوئی بات اس آیت کریمہ کے حوالے سے کہ ہمارا رب ہی ہماری عبادتوں کا اکیلا مستحق ہے، اس کے علاوہ کوئی ان عبادتوں میں سے کوئی حصہ اس لائق نہیں ہے کہ اس کے لیے صرف کیا جائے. اشیاء شے کی جمع ہے، جس کے معنی ہوتے ہیں چیز، یعنی کوئی بھی چیز ہو تو اس کو شے کہتے ہیں. یہ موبائل ہے شے ہے، یہ کتاب ہے شے ہے، یہ دفتر ہے شے ہے، قلم ہے شے ہے، جو بھی چیز ہے وہ شے ہے. اب آگے اتنا ذکر کرنے کے بعد، یہ ساری باتیں ذکر کرنے کے بعد، جب عبادت کی بات آئی ہے کہ عبادت کا مستحق اکیلا اللہ رب العالمین کی ذات ہے، تو یہاں پر مؤلف یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ عبادت ہے کیا چیز، اور عبادت کی شکلیں کتنی ہیں. جیسے کوئی اللہ کے لیے عبادت کرنا چاہے تو عبادت کی شکلوں کو بھی سمجھ لے کہ یہ چیز عبادت ہے، یہ عبادت ہے، یہ عبادت ہے، یہ عبادت ہے، یہ عبادت ہے، یعنی یہ سب چیزیں ہمیں اللہ رب العالمین کے لیے کرنی ہیں. مختصراً میں نے ابھی کچھ دیر پہلے کہا کہ اگر کوئی انسان عبادت کا مفہوم ذہن نشین کرنا چاہے تو مختصر میں اتنا رکھے کہ انسان کا اپنا جو بھی کام ہے، اس کی اپنی جو بھی باتیں ہیں، اللہ رب العالمین کے حکم سے ہوں اور اسی کی رضا مندی کے لیے ہوں. جو بھی کام، اب دیکھیں ایک انسان سوتا ہے تو اس کا سونا عبادت ہو جاتا ہے اگر اس کی نیت صحیح اور درست ہو. فرماتے ہیں ایک صحابی، غالباً حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، کہتے ہیں احتسب نومتی کما احتسب قومتی، میں سونے کو بھی باعث اجر اور ثواب سمجھتا ہوں. اپنی نیند جب لیٹتا ہوں سونے کے لیے تو اس کو بھی میں اجر اور ثواب سمجھتا ہوں، جیسے کہ سونے کے بعد جب اٹھ کر کے
میں عبادت کرتا ہوں اللہ رب العالمین کی، بندگی کرتا ہوں، قیام کرتا ہوں رات کے وقت میں، تو اس پر جیسے میں ثواب کی اور اجر کی نیت رکھتا ہوں کہ اللہ ہمیں اس نیک اور اچھے کام پر اجر دے گا، ایسے ہی جب میں لیٹنے جاتا ہوں تو اس لیٹنے پر بھی مجھے امید ہوتی ہے اللہ ہمیں اس پر اجر دے گا. کیوں؟ ہاں جی جی جی، کیونکہ یہ ذریعہ ہے ایک عبادت کا، یہ ذریعہ ہے ایک عبادت کا. تو گویا کہ کچھ مقصد ہیں اور کچھ ذریعہ ہیں، اور سب کو اللہ رب العالمین باعث اجر و ثواب بنا دیتا ہے. عبادت ہے رب کے لیے کھڑے ہونا، قرآن کی تلاوت کرنا، رکوع کرنا، سجدہ کرنا، یہ عبادت، جھک رہے ہیں اللہ کے سامنے محبت سے، تو یہ اللہ رب العالمین کی عبادت. لیکن ہم جو لیٹے اور سوئے اس لیے تاکہ جب ہم کھڑے ہوں تو ہمارے پیروں کے اندر، ہمارے جسم کے اندر، ہماری آنکھوں کے اندر، ہمارے دل و دماغ کے اندر تھکاوٹ نام کی چیز نہ ہو، پورے چستی اور پورے نشاط کے ساتھ ہم اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو سکیں. تو یہ ذریعہ ہے. تو ہر وہ کام جو نیکی کا ذریعہ اور سبب بنتا ہے اس کام پر بھی اللہ اجر دیتا ہے. تو وہی کہ انسان کی پوری زندگی کیسے وہ گزارنی ہے اور کیسے اسے وہ اپنے سارے کاموں کو اللہ کے لیے خالص کرنا ہے، یہ سب عبادت کے اندر داخل اور شامل ہو جاتی ہے، کبھی ذریعہ کے طور پر اور کبھی مقصد کے طور پر. تو یہاں مؤلف نے چند مثالیں دی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ صرف اتنی ہی چیزیں عبادت ہیں، سمجھنے کے لیے، قریب کرنے کے لیے، تاکہ ہم ان سب چیزوں کو سمجھ لیں، اور ان کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں، جب وہ سامنے آئیں تو ان کو بھی ہم ذہن نشین کر لیں کہ ہاں یہ سب کی سب چیزیں عبادت ہیں. آئیے ذرا دیکھیں کہ مؤلف نے عبادت کی کتنی شکلیں یہاں ذکر کی ہیں. اگر ایک طرف سے آپ شمار کریں گے تو کتنی شکلیں یہاں سمجھ میں آ رہی ہیں؟ ذرا عبارت پڑھیے آگے. پڑھیے آپ. وانواع العبادة التي امر الله بها مثل الاسلام والايمان والاحسان ومنه الدعاء والخوف ومنه الدعاء والخوف ومنه الدعاء والخوف والرجاء والتوكل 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 توكل والتوكل والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والخشية خشية والخشية خ والخشية خشية والخشية والإنابة والاستعانة والاستعادة والاستعافة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها كلها لله كلها لله تعالى. والدليل قوله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا فمن شرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك كافر. بس اب ذرا گن کر بتائیے کہ کتنی شکلیں انہوں نے شمار کی ہیں یہاں پہ. 17 ہیں ماشاءاللہ، بہت فاسٹ آپ نے گنا ماشاءاللہ. یہ 17 شکلیں مؤلف نے یہاں ذکر کی ہیں عبادت کی. صرف 17 ہی نہیں ہیں، اور بھی ہیں، لیکن قریب کرنے کے لیے یہ 17 قسمیں، 17 شکلیں، 17 انواع اس کی یہاں مؤلف نے ذکر کی ہیں. فرماتے ہیں وانواع العباده اور عبادت کی قسمیں اور اس کی شکلیں التي امر الله بها جس کا اللہ رب العالمین نے ہمیں کرنے کا حکم دیا ہے مثل الاسلام والایمان والاحسان جیسے کہ اسلام ایمان اور احسان ہے وَمِنْهُ اور اسی میں سے باقی یہ چیزیں ہیں جس کا ابھی ذکر کیا ہے مؤلف نے
كلها لله تعالى یہ سب کی سب چیزیں کس کے لیے کرنی ہیں اللہ رب العالمین کے لیے کیا کہتے ہیں مؤلف عبادت کی یہ ساری شکلیں جس کے کرنے کا اللہ رب العالمین نے ہمیں حکم دیا ہے کس کے لیے کرنا ہے کلها لله تعالى یہ سب کی سب کس کے لیے کرنی ہے اللہ رب العالمین کے لیے کرنی ہے تین چار سطر بیچ میں سے آپ چھوڑ کر کے آگے عبارت کو ملا لیں تاکہ مفہوم ذہن میں بیٹھ جائے مؤلف کیا کہتے ہیں عبادت کی یہ ساری شکلیں جس کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے یہ سب کی سب اللہ رب العالمین کے لیے کرنی ہے کلہا باللہ تعالی اب عبادت کی یہ شکلیں مثال دیتے ہیں مثال دے رہے ہیں مثل الاسلام والایمان والاحسان والدعاء والخوف والرجاء والتوکل والرغبۃ والرهبۃ والخشوع والخشیۃ والانابۃ والاستعانۃ والاستعادۃ والاستغاثۃ والذبح والنذر وغیر ذلك وغیر ذلك یعنی اس کے علاوہ اور بھی ہیں یعنی یہی سب کچھ نہیں ہے یہ تو چند مثالیں ہیں اور بھی ہیں تھوڑا سا ایک بار پھر پلٹتے ہیں ان مثالوں پر بتا رہا ہوں ایک ایک پر آ رہا ہوں واپس پلٹ رہے ہیں مثل الاسلام مثل کا مطلب جیسے یعنی یہ اگزامپل دی جا رہی ہے مثال دی جا رہی ہے جیسے اسلام ایمان اور احسان پہلے پورے دین کی مثال انہوں نے دے دی کچھ بچا ہی نہیں مکمل دین اے ٹو زیڈ الف سے یا اسلام ایمان احسان یہ تین ورڈ اگر آپ لے آئیں تو اب کچھ بچا ہی نہیں مکمل دین کو مؤلف نے ذکر کر دیا کہ یہ ساری کی ساری چیزیں ان تینوں کلمے کے اندر داخل ہیں اگر اسلام کی ساری چیزیں آپ کر رہے ہیں تو آپ یہ سب عبادت کر رہے ہیں ایمان کی ساری چیزیں کر رہے ہیں تو آپ اللہ کی عبادت کر رہے ہیں احسان کے انداز پر آپ ان عبادتوں کو انجام دے رہے ہیں تو آپ رب کی عبادت کر رہے ہیں اب آگے انہی تینوں کو جو پورے دین سے عبارت ہے انہی تینوں میں سے چند مثالیں ذکر کی ہیں پہلے عربی میں کہتے ہیں اس کو مجمل اجمالی طور پر اس کو ذکر کیا اور بعد میں کچھ تفصیل ذکر کر دیے انہی تینوں میں سے اسلام کا مطلب کیا ہے دیکھیے ایک بات میں بتاؤں کہ اسلام اور ایمان یہ دو ورڈ ایسے ہیں کہ جب ایک ساتھ یہ دونوں آتے ہیں کتاب و سنت کے اندر تو ان کا معنی الگ الگ ہوتا ہے اور جب دونوں میں سے ایک آئے تو وہ ایک دونوں کے معنی کو اکیلے جامع ہوتا ہے یعنی اس کے اندر دونوں کا معنی موجود ہوتا ہے جیسے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ اسلام کے علاوہ کوئی بھی دین اگر کوئی اختیار کر لے پسند کر لے اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہے یہاں اسلام سے مراد مکمل دین کچھ بھی اس سے الگ کوئی چیز نہیں ہے وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا یہاں بھی اسلام کا ورڈ اکیلے آیا ہوا ہے یہاں بھی اس سے مراد مکمل دین ہے ایسا نہیں ہے کہ ایمان اس کے اندر داخل نہیں ہے ایمان اور اسلام کی ساری شکلیں اس کے اندر داخل ہیں اور کہیں کہیں ان دونوں کو ایک ساتھ میں ذکر کیا گیا ہے جیسے سورہ داریات میں فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین وترکنا فیہا آیتا للذین اس سے پہلے غالباً قال فما خطبكم ايها المرسلون قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجاره من طين مسومه عند ربك للمسرفين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين فاخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين
تو یہاں پر مومنین اور مسلمین دونوں کو اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے. فَأَخْرَجْنَا مَنْ كَانَ فِيهَا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ فَمَا وَجَدْنَا فِيهَا غَيْرَ بَيْتٍ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. تو مومنین اور مسلمین دونوں کو یہاں ذکر کیا ہے. تو اس طرح سے قرآن میں کہیں کہیں ایک قریب قریب میں دونوں کو ذکر کیا ہے تاکہ دونوں کے مفہوم کو ایک دوسرے سے الگ الگ کر کے سمجھا جا سکے. تو اسلام کا معنی اور ایمان کا معنی اگر دونوں ایک ساتھ آئیں تو الگ الگ ہوتے ہیں. اسلام ظاہری کچھ عبادتوں کے مجموعے کا نام ہے. کچھ ظاہری عبادتیں جو انسان اپنے ظاہری جسم سے کرتا ہے, ہاتھ سے, پیر سے اور جسمانی اعضاء سے, جوارح سے انجام دیتا ہے, جیسے نماز ہے, روزے ہیں, حج ہے, زکاة ہے, یہ سب اسلام کے ارکان ہیں. کسی غریب کی مدد کر دیا کسی نے, ظاہری عمل ہے یا باطنی ہے؟ ظاہری ہے. کوئی بھوکا انسان آ رہا ہے اس کو کھانا کھلا دیا کسی نے, بھوکے انسان کو کھانا کھلا دینا ظاہری عمل ہے, اسلام ہے. کسی مریض کا سہارا ہم بن گئے, ظاہری عمل ہے. اس طرح کے جو کام ہیں ظاہری, ان سب کا تعلق اسلام سے ہے. یعنی اسلام ظاہری اعمال کا نام ہے جو انسان انجام دے رہا ہے. اور ایمان وہ کام جو آنکھوں سے نظر نہ آئے. انسان آنکھوں سے نہیں دیکھتا لیکن ان کاموں کو انجام دیتا ہے, جیسے نیت. ہم نے نماز پڑھی لیکن مقصد کیا ہے ہمارا؟ دکھاوا ہے تاکہ لوگ ہمیں نمازی کہیں, لوگ ہمیں طالب علم سمجھیں, لوگ ہمیں مجاہد کہیں, لوگ ہمیں سخی اور دریا کہیں. نیت, تو نیت کیا ہے؟ دل کا کام ہے, اندر کا کام ہے, چھپا ہوا کام ہے یا ظاہری ہے؟ چھپا ہوا کام. تو کچھ کام ظاہر میں ہوتے ہیں اور کچھ کام چھپے انداز پر ہوتے ہیں جو آنکھوں سے نظر نہیں آتے. اسی میں سے خوف ہے, امید ہے, بھروسہ ہے, محبت ہے, یہ سارے کام دل سے انجام دیے جاتے ہیں. تو ایمان کا تعلق دراصل اسی طرح کے کاموں سے ہے. اسی لیے ایمان کے چھ ارکان بتائے گئے ہیں. اللہ پر, آگے اللہ پر ایمان لانا, اس کی کتابوں پر ایمان لانا, فرشتوں پر ایمان لانا, رسولوں پر ایمان لانا, یوم آخر پر ایمان لانا, اچھی بری تقدیر پر ایمان لانا. یہ ہے دراصل اس کے چھ ارکان ایمان کے. آپ غور کریں گے تو ان میں سے اکثر وہ چیزیں ہیں کہ جن کو ماننا ہے, تسلیم کرنا ہے. آپ ان چیزوں کو دیکھیں یا نہ دیکھیں, دیکھنے سے ان کا کوئی تعلق اللہ کو, فرشتوں کو, وہ انبیاء جو گزر چکے ہیں, وہ کتابیں جو آئی ہوئی ہیں, کتابوں کے مشمولات جو چیزیں ہیں, جتنے بھی اس کتابیں اس دنیا کے اندر آئی ہوئی ہیں اللہ رب العالمین نے نازل فرمائی ہیں, ہمیں مان لینا ہے, تسلیم کرنا ہے. آخرت کا دن ہم نے نہیں دیکھا. تقدیر بندے اور اللہ کے درمیان راز ہے. یہ ساری چیزیں انسان کو تسلیم کرنی ہیں. یہ دونوں چیزیں تو سمجھ میں آ رہی ہیں, اسلام اور ایمان, کہ اسلام ظاہری اعمال کا نام ہے اور اسلام اور ایمان باطنی اعمال, چھپے ہوئے اعمال, دل سے کیے جانے والے کام کا نام ہے, دل کے ذریعے سے. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. وہاں بھی دونوں کو ایک ساتھ میں ذکر کیا ہے. جی, ورم ادخل ایمان, ہاں جوڑ دیا. جی بالکل بالکل صحیح. تو
اسلام اور ایمان کے تعلق سے یہ بات تو آئی. اب اس کے بعد تیسری چیز جو یہاں ذکر ہے احسان. احسان کیا چیز ہے؟ ماشاءاللہ الاحسان ان تعبد اللہ کانک ترا فان لم تکن تراہ فانہ یراک. کہ اسلام احسان یہ ہے کہ تم اس طرح سے عبادت کرو کہ گویا کہ اللہ کو دیکھ رہے ہو یا اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے. اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے. اگر ایسا نہیں ہو سکتا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو تو اتنا ضرور رکھو کہ اللہ تم کو دیکھ رہا ہے. کیا چیز ہے یہ؟ تھوڑا سمجھائیے اس کو. ایمان اور اسلام والی بات تو ہر موٹی موٹی چیزیں ہیں, سمجھ سکتے ہیں. اس کی مثالیں بھی آپ کے سامنے آ گئی. احسان کیا ہے؟ احسان سے کبھی بہت خشوع اور خضوع سے آدمی نماز پڑھتا ہے تو اس کی نماز طویل ہوتی ہے اور اس کو لذت ملتی رہتی ہے, لیکن ہمیشہ یہ حالت ویسی نہیں رہتی. کبھی وہ نماز اس کو بوجھ بھی لگتی ہے, پڑھتا ہے وہ لیکن وہ اتنا دل اجبار. ماشاء اللہ مثال تو دے دیا, اچھی مثال دیا آپ نے. ماشاء اللہ ہمارا چلنا پھرنا ہر چیز میں مطلب یہ دل میں احساس ہو کے اللہ تعالیٰ میں دیکھ رہے ہیں. اسلام اور ظاہری یا باطنی عمل جو بھی ہم کریں وہ بہترین طریقے سے احسن طریقے سے کرتے رہیں. جب ہمارے سامنے ہمارے لیے جو سب سے زیادہ محبوب چیز ہوتی ہے نا, ہماری نظر اسے ہٹتی نہیں اور ہمارا دھیان اسے ہٹتا نہیں. جی اسی طرح عبادت بھی کی جائے کہ اللہ ہمارے ساتھ ہمارا دھیان کیسا رہے گا, وہ چیز ہمارا دھیان بٹے گا نہیں. ہر کاموں میں سب سے بہترین کام دونوں کے کاموں کو بتایا گیا, اسلام کے کام بھی اور ایمان کے کام بھی. احسان میں کون سا کام کرنا ہے؟ دونوں کا اصل بہتر ہے, خالص کرنا بطنی اور ظاہری دونوں کام. خلاصہ یہ ہے کہ اسلام سے متعلق کام ہوں یا ایمان سے متعلق کام ہوں, انہی کاموں کو کس طریقے پر کرنا؟ احسن طریقے پر کرنا. انہی کاموں کو, نماز کو, روزے کو جو اسلام سے متعلق ہیں اور ایمانیات سے جو متعلق ہیں, دل سے متعلق جو کام ہیں, ان کاموں کو احسن طریقے سے کرنا. احسن طریقے سے کرنا, احسن طریقے سے, یعنی انہی کاموں کو جن کا تعلق ایمان سے ہے, جن کا تعلق اسلام سے, ظاہری کاموں سے ہے, یعنی ہم کسی کی مدد کر رہے ہیں تو بدلے کی امید ہے. لا نرید منکم جزاء ولا شکورا, نہیں ہمیں کوئی بدلہ نہیں چاہیے. احسن طریقے سے کب ہوگا؟ جب دو شرطیں پائی جائیں گی. کوئی بھی کام احسن طریقے سے کب ہوگا؟ کوئی بھی کام, چاہے وہ ظاہری کام ہو یا باطنی کام ہو, دل سے متعلق کام ہو, وہ احسن طریقے سے اسی وقت ہوگا. احسان اسی وقت اس کے اندر پایا جائے گا جب دو باتیں اس کام کے اندر موجود ہوں. نمبر ایک اخلاص, نمبر دو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع. ہر کام کے اندر, ہر کام کے اندر یہ دونوں شرطیں پائی جانی ضروری ہیں. نہیں ہے یہ؟ نمبر ایک الاخلاص, نمبر دو المتابعہ, اگر یہ ہے اور یہ نہیں ہے تو احسن نہیں ہوگا, اور اگر یہ ہے اور یہ نہیں ہے تو احسن نہیں ہوگا, کام میں احسان نہیں ہوگا, اللہ کے ہاں قابل قبول ہی نہیں ہوگا, جب تک کہ یہ دونوں کے دونوں چیزیں نہ ہو جائیں. کیا مطلب ہے اخلاص کا؟
خالص اللہ کے لیے کرنا، خالص اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے کرنا۔ اگر ہمارا دل چاہتا ہے کچھ کرنے کا اور اللہ رب العالمین کا حکم اس سے ٹکرا رہا ہے تو خالص کب ہوگا؟ بوجھ بھی نہیں ہونا چاہیے، پورے شرح صدر کے ساتھ، پورے شرح صدر کے ساتھ اسے قبول کر لینا۔ چلیے ایک مثال دیتے ہیں، آپ لوگ اگر کوئی مثال دیں تو اچھا ہوگا۔ میں مثال دوں، آپ لوگ دیں گے، اگر آپ دینا چاہیں تو موقع ہے۔ ہاں جی شیخ، میوزک کان کو اچھی لگتی ہے، بہت اچھی لگتی ہے، جی جی منع ہے جی، میوزک سننے کا جی چاہتا ہے، لیکن جب ہم یہ سنتے ہیں کہ میوزک یہ شیطان کا قرآن ہے، جتنا ہی ہم اس میوزک کا استعمال کریں گے قرآن جو رب کا کلام ہے اس کی لذت سے ہم اسی قدر دور ہوں گے اور محروم ہوں گے۔ اگر انسان یہ سوچ کر کے اور اسے چھوڑ دیتا ہے تو یہ اخلاص ہے، اگر یہ سوچ کر کے چھوڑتا ہے کہ دل چاہتا تو تھا اس کو کرنے کا لیکن رب کے قرآن سے وہ دور کرنے والی چیز ہے۔ دونوں قرآن ایک دل میں جمع نہیں ہو سکتے، شیطان کا اور رحمان کا، دونوں میں سے ایک ہی کو جگہ مل سکتی ہے، یا تو شیطان کے قرآن کو یا رحمان کے قرآن کو۔ بہت اچھی مثال آپ نے دی، اللہ جزائے خیر دے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ سبحان اللہ، ایسے ہی ہونا چاہیے، ایسے ہونے تاکہ ان سب چیزوں سے انسان پورے طور سے دور ہو جائے۔ لوگ کہتے ہیں مارکیٹ میں انسان وہ سکسیز نہیں ہو سکتا جب تک کہ جھوٹ نہ بولے اور اس کے اندر ملاوٹ نہ کر دے اور چوری نہ کر لے۔ چوری الگ الگ بھی شکلیں ہوتی ہیں، چوریوں کی شکلیں الگ الگ ہوتی ہیں، کاروبار کے لائن میں طرح طرح کی چوریاں ہوتی ہیں، دھوکہ نہ دے دے اور غلطی پر ہو کر کے جو مظلوم ہو اس کو ڈانٹ بھی نہ دے، جب تک یہ سب چیزیں نہیں کرے گا وہ تجارت کے میدان میں، کاروبار کے میدان میں سکسیز نہیں ہو سکتا۔ سارے لوگ سب الٹا سیدھا کرتے ہیں، ہم اکیلے ہی اگر سیدھا کریں گے تو اس سے کیا ہونے والا ہے؟ یہی سب سوچ کر کے انسان وہ بھی کاروباری میدان میں اسی الٹی بہتی گنگا میں وہ بھی بہنے لگتا ہے۔ کیا یہ اخلاص ہے؟ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری عبادت کا ذریعہ وہ بنے، ہماری تجارت، تو کب ہوگا؟ جب ہم الٹی کو سیدھی بہانے کی کوشش کریں۔ یعنی ہر میدان کے اندر اپنے اپنے الگ الگ کام ہیں اور انہی انداز پر لے کر کے چلنا۔ جب تک آپ لون نہیں لیں گے نہ تو آپ فلیٹ خرید سکیں گے نہ ہی کاروبار میں سکسیز ہو سکیں گے۔ کیا کریں؟ لون لیں، بینک سے آپ لون لے لیں، آپ سکسیز ہو جائیں گے، بہت ساری سہولتیں ہم کو مل جائیں گی، یہ سب چیزیں آتی ہیں مارکیٹ کے اندر اور آدمی اسی کے اندر داخل ہو جاتا ہے۔ اخلاص کے منافی ہے، اخلاص کے، دل تو چاہتا ہے کہ کریں اور ہم بھی آرام اور آسائش کی زندگی گزاریں لیکن رب ذوالجلال منع کرتا ہے تو وہاں پہ آدمی رک جاتا ہے، بہت فائدے ہیں لیکن روک لیتا ہے۔ دیکھتا یہ ہے کہ سارے کے سارے لوگ اسی طرح سے شادیاں کر رہے ہیں، ہم اکیلے اس کی مخالفت کریں گے تو کیا ہوگا؟ سب لوگ ہمارا بائیکاٹ کر دیں گے۔ کہتے ہیں کہ یہ صرف دو ہی خرچ نہیں ہے، اور بھی اخراجات ہیں، یعنی ولیمے اور مہر کے خرچ کے علاوہ اور بھی اخراجات ہیں، اسی موقع پر تو ساری چیزیں
ادا کرنی ہوتی ہے. یہ لوگوں کے اپنے بنائے ہوئے طور طریقے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے. ہم لوگوں کی رضا مندی چاہتے ہیں یا اللہ رب العالمین کی؟ تو رب کے حکم کے مطابق چلنا ہوگا, اس کے طریقے کے مطابق چلنا ہوگا. دراصل اس طرح کی مثالیں اگر ذہن میں لائیں اور کوشش کریں کہ کیسے اصلاح ہوگی اور ہمارا کام احسن کیسے ہوگا, یہ اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک یہ دونوں شرطیں نہ پائی جائیں. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اتباع والی بات اس کے اندر ذکر کی گئی ہے, اگر کسی بھی کام کے اندر کوئی دین کے نام پر نیاپن آیا جس کی کوئی اصل اور بنیاد نہیں ہے, تو وہ اللہ رب العالمین کے ہاں قابل قبول نہیں ہوگا, احسن نہیں ہو سکتا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, وہ مردود ہے, قابل قبول نہیں ہے, اللہ رب العالمین اسے قبول نہیں کرے گا. جو کچھ بھی ہے, جس نوعیت کا بھی وہ کام ہو, چاہے ظاہری ہو یا دل سے کیا جانے والا کام. ظاہری کی مثال, ایک شخص ہے جو جب اذان دینے کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو کہتا ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, یعنی درود و سلام بھیجتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. صحیح کر رہا ہے؟ نہیں صحیح کر رہا ہے. اذان سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کچھ نہیں سکھایا. ہاں اذان کے بعد اگر کوئی درود بھیجتا ہے تو اس کا ثبوت ہے. یعنی ایک ایسی چیز دین اسلام کے اندر کوئی داخل کرے گرچہ وہ اس کا اصل موجود ہو, اصل موجود ہے درود و سلام کی, لیکن اس نے جو وقت متعین کیا ہے اس وقت کے ساتھ میں نہیں موجود ہے. عام ہے تو عام ہے تو عام رہنے دے, اس کو خاص نہ کریں. یعنی ایک چیز ہے کہ آپ اس کو جب چاہیں کہیں, جائز ہے, کبھی بھی آپ درود و سلام پڑھیں, اور اس کبھی بھی میں وہ وقت بھی ہے جب مؤذن اذان دے رہا ہے. لیکن اگر آپ خاص کرتے ہیں تو یہ اتھارٹی آپ کو نہیں ہے کہ ہمیں اذان سے پہلے یہ کہنا ہے, اے مسلمانوں کہو, تو یہ شریعت ہو جائے گی. کیونکہ اللہ نے ہمیں اس وقت کے ساتھ میں یہ عبادت نہیں دیا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں سکھایا. ایک مثال لیتا ہوں. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ایک بار ایک شخص کے زبان سے سنا بسم اللہ چھینک آئی تو اس نے کہا الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. کیا مطلب ہوا؟ کہ اس نے الحمدللہ, اس نے چھینک پر جو اللہ کی تعریف کرنی تھی اللہ کی تعریف کے ساتھ نبی پر درود و سلام بھی بھیج دیا. کوئی غلط نہیں کیا اس نے, لیکن دیکھیے صحابی رسول کیا کہتے ہیں اس کے جواب میں. وہ کہتے ہیں ونحن نقول الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ, ہم بھی اللہ کی تعریف کرتے ہیں اور نبی پر درود و سلام بھیجتے ہیں. ما ھکذا علمنا رسول اللہ, لیکن یاد رکھو دین وہ ہے جو نبی نے ہم کو سکھایا, ہمیں نبی نے اس موقع پر اس وقت میں چھینک کے وقت میں یہ سب کچھ نہیں سکھایا. یہ ہے, اس کو کہتے ہیں اتباع, اس کا نام ہے اتباع, کہ جو عام ہے اس کو عام رہنے دو, خاص مت کرو اس کو. جو عام ہے اس کو عام رہنے دے, اس کو خاص نہ کریں. اگر ہم خاص کرتے ہیں تو یہ دین کے اندر گرچہ اس کا اصل موجود ہے, اصل موجود ہے کہ نہیں, یہ سب نیک کام ہے, اچھے کام ہیں, اسی لیے لوگوں کے سمجھ میں جلدی نہیں آتا کہ آپ اچھے کام سے کیوں روکتے ہو لوگوں کو. بھئی اچھا تو تب ہوگا جب نبی کے طریقے پر اچھا کیا جائے. اسی لیے تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو لوگ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر پڑھتے تھے ان کو, ان کے عمل کو بدعت کہا انہوں نے. کیوں بدعت کہا؟ کیونکہ انہوں نے
ایک ایسا انداز اپنا لیا تھا ایسے وقت کے اندر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں تھا. تو گویا کہ اچھا کام نبی کے طریقے پر اگر نہیں ہے تو وہ اچھا نہیں ہے. تو کب احسان ہوگا؟ ظاہری اور باطنی کاموں کو کب ہم یہ کہیں گے کہ یہ احسن ہے؟ جب یہ دونوں چیزیں پائی جائیں. اور دونوں چیزیں جتنی اعلیٰ شکل میں ہوں گی اتنا ہی حسن سے احسن ہوگا. لوگوں میں فرق جو ہے انہی دونوں شرطوں سے ہے کہ کوئی بھی شے اسی وقت اونچے اور اعلیٰ ترین درجے پر جائے گی جتنا ہی اس کے اندر یہ دونوں شرطیں اعلیٰ سے اعلیٰ ترین پائی جائیں گی. جتنا ہی انسان مخلص ہوگا اور جتنا ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کا جاننے والا اور اس پر عمل کرنے والا ہوگا اسی قدر وہ انسان اپنے کاموں کو حسن سے احسن طریقے پر کرنے پر قادر ہوگا. تو یہ ہے احسان. فیتبعون احسن. صحیح. کہ آپ بشارت سنا دیجئے الذین یستمعون القول, کہ جو لوگ بات کو غور سے سنتے ہیں. فیتبعون احسن, اور ان باتوں میں جو احسن ہوتی ہے اسے اپنا لیتے ہیں. یعنی باتیں کئی طرح کی ہوتی ہیں, اس میں کچھ احسن ہوں گی کچھ غیر احسن ہوں گی. تو جو احسن ہوں ان باتوں میں جو احسن ہوں اسے اپنا لیں. کب احسن ہوں گی؟ جب اس کے اندر یہ دونوں باتیں موجود ہوں گی. بھئی انسان بہت ساری باتیں کرتا ہے تو اس میں حسن اور احسن اور غیر حسن سب اس کے اندر آ جاتی ہیں. اسی لیے امام مالک کہتے تھے کل یؤخذ من قوله ويرد الا صاحب هذا القبر, ہر ایک کی باتیں لی بھی جائیں گی اور چھوڑی بھی جائیں گی, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اگر کوئی چیز آ رہی ہے تو سب کی سب لی جائیں گے. آپ کیا کہہ رہے تھے ابھی؟ جی جی جی. نہیں نہیں, یہ جو آپ ابھی مراد بتا رہے ہیں یہ مراد تو اس میں ہے ہی, یہ مراد تو ہے ہی ہے احسن طریقے سے ہر کام کو. جو بھی باتیں آ رہی ہیں اسی سے لگ کر کے میں نے یہ بھی کہا, وہ تو اس میں وہی معنی ہی ہے اس کا. کیونکہ اللہ کے کلام میں کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو احسن نہ ہو. اللہ رب العالمین کا سارا کلام حسن سے بھرپور ہے. کمی جو ہے وہ کام کرنے والوں کے اندر ہے. میں اسی سے لگ کر کے ایک بات اور جوڑ رہا ہوں کہ اگر باتیں پیش کرنے والے اللہ کے کلام کو پیش کر رہے ہیں, اللہ کے کلام کے پیش کرنے کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی بھی باتیں پیش کر دے رہے ہیں جو حسن نہیں ہیں, تو ان کی باتوں میں جو مخلوق کی طرف سے باتیں آئیں گی ان کی اپنی باتوں میں جو باتیں حسن ہوں گی ان دونوں شرطوں کی جامع ہوں گی, صرف انہی باتوں کو اپنانی ہے, انہی کو لینی ہے. رہا رب کا کلام, رب کا کلام سارا کا سارا احسن ہی ہے. اس میں کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو احسن سے ہٹ کر کے ہو. لیکن کمی کہاں ہوتی ہے؟ بندوں کی تفسیر میں, اس کی وضاحت میں, اس کے معنی اور مطالب کے پیش کرنے میں. یہ بندے کا اپنا, ہاں یہ بندے کا اپنا کلام ہے. تو جب اللہ کے کلام کو بندہ پیش کرتا ہے تو اس میں بہت ساری باتیں ایسی بھی وہ جوڑتا ہے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے سے ہٹ کر کے باتیں ہوتی ہیں. پیش تو کرتے ہیں اللہ کے کلام کو, لیکن مفہوم جب بیان کرنے پہ آتے ہیں تو کچھ اور ہی سنا دیتے ہیں. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں لینا ہے ان چیزوں کو جو ان دونوں شرطوں کی جامع ہوں گی. کہیں سے بھی ہم پائیں جب یہ دونوں شرطیں اس کے اندر موجود ہیں
تبھی جا کر کے اسے اپنانی ہے, کیونکہ یہی وہ چیز ہے جس کے اپنانے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے. یہ اجمالی طور پر مؤلف نے یہ تینوں باتیں ذکر کر دیں, اسلام, ایمان اور احسان. احسان کا مفہوم کیا نکلا؟ ظاہری اور باطنی کاموں کو اچھے طریقے پر کرنا, اور اچھے طریقے پر کب ہوگا؟ جب یہ دونوں باتیں. اس کو دن میں 100 بار پڑھنا ہے, تو میں ایک دوست نے سنا تھا آسانی کے لیے, انہوں نے بتایا کہ ہر نماز کے بعد 20 ٹائم تو پڑھ لو, تو وہ 100 ٹائم میں نے دن میں 100 بار ہو جائے گی. تو اس کو اگر آدمی متعین کرتا ہے تو وہ صحیح ہے کہ غلط ہے؟ دیکھیے, اگر متعین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہمیں ملا ہوا ہے کچھ بھی تو متعین کر کے چلیں گے, متعین نہیں ملا ہے تو متعین نہیں کریں گے. جو بھی اللہ توفیق دے رہا ہے ہم اس کو پڑھتے رہیں گے, 100, 50, 20, 30, 40 جو بھی. جب متعین اگر کوئی چیز نہیں ہے تو ہم متعین نہیں کریں گے, یعنی متعین نہیں کریں گے کا معنی یہ ہے کہ وہ تعین سے ہٹ کر کے اگر ہم کریں تو ہمیں برا لگے, یا اسے دین کا حصہ ہم نہ سمجھیں, یا کوئی دوسرا ہو تو اس کو ہم انکار کریں کہ یہ کیا کر رہے ہو, طریقہ تو ایسا ہے. تو یہ ہمیں اس کا اختیار نہیں ہے. مثال کے طور پر ہم نے 2 بار پڑھ لیا, 3 بار پڑھ لیا, کسی نے 5 مرتبہ پڑھ لیا تو ہم اس کو انکار نہیں, کسی نے 10 مرتبہ پڑھ لیا کوئی حرج نہیں, کسی نے 100 مرتبہ پڑھ لیا کوئی حرج نہیں, جب وہ مطلق ہے تو مطلق رہنے دیں گے کوئی بھی. تو نہیں آسانی کے لیے گویا اگر کوئی بتاتا ہے اگر ایک جز آپ کو ایک دن میں ختم کرنا ہے تو ایک نماز کے بعد آپ 4 صفحے پڑھ لیجیے, تو گویا آپ کے لیے آسانی ہوگی ٹائم ٹیبل میں ایک جز ختم کر پائیں گے کوئی حرج نہیں. ویسے اگر آسانی کے لیے 100 بار اگر ایک ساتھ نہیں پڑھ پا رہا تو ہر نماز کے بعد 20-20 بار پڑھ لیں ٹھیک, کوئی حرج نہیں. پر آپ نہیں کر رہے تو برا نہیں ماننا چاہیے, لوگ اگر نہیں کر رہے آپ کا جو اپنے آپ کے لیے جو متعین ہے وہ دوسرے لوگ نہیں کر رہے تو اس میں برا نہیں, کوئی نہیں, وہ نہیں ہونا چاہیے. مگر ایسا یہ کر سکتے ہیں آسانی کے لیے ترتیب بنا سکتے, کوئی بھی ترتیب آدمی بنا رہا ہے لیکن اس ترتیب کو نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑے نہیں, دین کا حصہ نہ سمجھے, اجر کا ذریعہ نہ سمجھے. آئے وظائف وغیرہ بھی جو کرتے ہیں جیسے وظیفے کے طور پہ, جی جی, اتنے بار پڑھو آگے پیچھے یا ایسا اس طرح کرتا. ہاں تو اپنی طرف سے کوئی ترتیب نہیں رکھیں گے, جو بھی میسر آ گیا اس کو ہم اپنا لیے, اور اگر ہم نے ترتیب بنا لی اپنی آسانی کے لیے کچھ تو اس ترتیب کو دین کا حصہ نہ سمجھیں. انفرادی جی, بعض لوگ اللہ تعالیٰ کے بعض اسماء کو خاص کر کے جیسے آپ کو ذہنی قوت کے لیے آپ کبھی 21 بار پڑھیے, 101 بار پڑھیے, ایسا بھی. ہاں تو پڑھیے, تعلیم دینے والا یہ طریقہ یہ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ کھینچ کر کے دین تک لے جاتا ہے, دین کی طرف لے جا رہا ہے, یہ نہیں انفرادی ہی ہے, انفرادی اپنی آسانی کے لیے. اس کو خاص کرنا ہے ذہن کو کبھی کرنے کے لیے, یا تو اچھا ٹھیک, کوئی حرج نہیں, کوئی حرج نہیں. آدمی اچھی امید رکھتا ہے نام کے اندر جو صفت پائی جا رہی ہے, جیسے مثال کے طور پر کہتا ہے یا غفور الرحیم معاف فرما دے, کیونکہ وہ معاف کرنے والا ہے, مہربان ہے. تو اگر اللہ کے نام کے ذریعے سے مانگنے کا جو معنی ہے کہ اس نام کے اندر کیا صفت پائی جا رہی ہے, ہم اس کے وسیلے سے مانگ رہے ہیں اسی طرح کی کوئی چیز, تو اگر یا قوی سے آدمی قوت مانگ رہا ہے الحمدللہ کہ قوی تو ہمیں قوت عطا فرما. صرف اللہ کا نام گردے کرتے رہتے ہیں دن بھر, رحمان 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 سے پکارتے رہتے ہیں, الرحمان الرحمان الرحمان, اور اللہ اس نام کے بعد اللہ سے کچھ بات کی التجا نہیں کی جا رہی ہے, تو یہ غلط ہے. اللہ کا نام صرف بولنے کے لیے ہی نہیں ہے, اب دن بھر صرف رحمان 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 کہتے رہے اور اگلے دن صرف رحیم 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 کرتے رہے. میں سنا تھا کہ یہ صرف اللہ کے لیے خاص ہے, کیونکہ کوئی بھی ذکر صرف اللہ نہیں, اللہ خالی وہ نہیں ہے جیسے اللہ وہ اللہ کرتے ہیں, صرف انہوں نے کہا کہ ذکر کرنے کے بعد اللہ سے کچھ دعا مانگ لے, خالی سے صرف نام ہی بولتے رہنا یہ شریعت مطلوب نہیں ہے. دیکھیے سمجھنے کے لیے میں اس موضوع کو تھوڑا سا
اس طور پر واضح کرنا چاہتا ہوں کہ دراصل دو چیزیں ہیں یا تو انسان اللہ رب العالمین کی کبریائی بڑائی حمد ثنا تعریف یہ سب بیان کرتا ہے یعنی اپنے رب کو یاد کر رہا ہے اس کی بڑائی کے ساتھ اس کے اچھے کاموں کے ساتھ اس کے بھلے ناموں کے ساتھ اس کے اچھے صفات کے ساتھ اللہ رب العالمین کو یاد کر رہا ہے تو تعریف کرنا یہ اچھا کام ہے اور یا پھر یہ کرتا ہے کہ اپنی کوئی چیز کوئی حاجت کوئی ضرورت ہے تو اس کے سامنے رکھتا ہے یہ دو چیزیں ہیں جو ایک انسان کی زندگی میں آتی ہیں کبھی وہ اس کی بیان کرتا ہے اور کبھی اپنی بیان کرتا ہے ہوتا ہے کہ نہیں یہ دو چیزیں ہوتی ہیں کبھی اس کی اور کبھی اپنی اپنی جو بیان کرتا ہے یہ سوال ہوتا ہے کیا کرتا ہے یہ سوال مانگنا کبھی حاجت کبھی ضرورت کبھی مشکل ہے اس سے دوری کبھی غم ہے اس سے دوری وغیرہ وغیرہ سوال کرنا چاہیے اللہ سے اور کبھی اس کی کبریائی اس کی بڑائی اس کی تعریف اس کی توصیف اللہ رب العالمین کی یہ بھی مطلوب ہے شریعت کے اندر جب ہم کہتے ہیں الحمد للہ تو یہ اس کی بڑائی ہو گئی ہم نے تعریف کیا جب ہم نے کہا رب العالمین یہ اس کی تعریف ہو گئی تو ان چیزوں کا اقرار کرنا زبان پر لانا جس کا اللہ رب العالمین مستحق ہے یہ دراصل عبادت ہے یہ عبادت آپ اس کا اقرار اگر نہ کریں ان چیزوں کا چاہے وہ کام ہو یا صفت ہو یا کوئی قابل تعریف چیز ہو صرف آپ اس کا نام لیں آپ کہیں جس مثال کے طور پر آپ کا نام ہے محمد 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 ارے کہیے کیا محمد محمد کی رٹ لگا رکھا ہے کچھ تو بولیے آپ کہنا کیا چاہتے ہیں تو آگے پیچھے کچھ نہیں بول رہے خالی محمد محمد کی رٹ لگائے جا رہے ہیں تو یہ کوئی سمجھ والی گفتگو نہیں ہوئی لیکن اگر وہ کہتے ہیں محمد ادھر آؤ سمجھ میں آ گیا محمد آپ بہت اچھے آدمی ہیں یہ بھی بات سمجھ میں آتی ہے محمد ماشاء اللہ آپ کے اخلاق بہت اچھے ہیں ماشاء اللہ آپ بہت ذہین ہیں یہ سب چیزیں جب انسان نے یہ ساری چیزیں کہی تو بات آنے لگی سمجھ میں کہ ہم کہنا کیا چاہتے ہیں آج آپ نے اچھا کام نہیں کیا یہ سب سمجھنے والی چیزیں ہیں ایسے ہی اللہ رب العالمین کے تعلق سے بھی ہے جب بندہ کہتا ہے اللہ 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 کیا اللہ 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 اس کی تعریف کرنی ہے اس کی مذمت کرنی ہے دونوں طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں دنیا کے اندر جو اسے برا بھلا کہتے ہیں اور جو اس کی تعریف کرتے ہیں آپ کیا کرنا چاہتے ہو آپ بھی کچھ کرو کس صف میں آپ جانا چاہتے ہو نام اللہ کا لیے لیکن کس اعتبار سے اگر بندہ کہتا ہے الحمدللہ تو الحمدللہ یعنی ان لوگوں کے فہرست میں آ رہا ہے جو اس کی تعریف کرتے ہیں اس کے اچھے کاموں کو زبان پر لاتے ہیں سبحان اللہ لا الہ الا اللہ یہ سب کلمات اللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ اللہ کا نام لے رہے ہیں لیکن اللہ رب العالمین کے کام کا اس کی صفات کا اور اس سے جو اچھی بھلی خوبیاں ہیں اس کا تذکرہ کر کے اللہ کی تعریف کر رہے ہیں اعوذ باللہ جی ساری کی ساری چیزیں ہیں یہ سب دعائیں تو یہ دراصل یہی اصل عبادت ہے اصل عبادت یہی ہے کہ انسان اپنے رب کو پہچان لے اس کے ناموں کے ساتھ اس کے کاموں کے ساتھ اس کے صفات کے ساتھ کس چیز کا وہ مستحق ہے ان چیزوں کو جان کر کے رب کے لیے ان چیزوں کو خاص کرے تو یہ سب کرتا ہے اور اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پیاری دعا جو لگتی تھی اور جو میدان عرفات میں آپ نے جو بہت عظیم جگہ ہے وہاں پر آپ نے آپ سے پہلے سارے انبیاء نے
سب سے افضل ترین جو دعا پڑھی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, سب اللہ کی تعریف ہے. کس چیز کا وہ مستحق ہے؟ ہماری الوہیت کا, ہماری عبادت کا. اللہ رب العالمین اکیلا مستحق ہے. اس کو بار بار اس کے اندر ذکر کیا گیا, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد. تو آپ دیکھیں, دراصل بندہ جب اپنے رب کو پہچان لیتا ہے اس کے ناموں کے ساتھ, اس کے صفات کے ساتھ, اس کے کاموں کے اچھے بھلے کاموں کے ساتھ, اور ان کا پھر اپنی زبان پر تذکرہ لاتا ہے دل کے تذکرے کے ساتھ ساتھ, رب کو یہ اس کی ادا اچھی لگتی ہے کہ ہمارا یہ بندہ اپنے رب کو, اپنے حقیقی رب کو پہچان گیا اور اس کو وہ ادا بھی کر رہا ہے, اپنے اس رب سے اب وہ کچھ چاہ بھی رہا ہے. تو یہ وہ چیز ہے جو ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. لیکن رب کی عبادت سے دور کرنے کی شکلوں میں سے ایک شکل لوگوں نے یہ اپنائی کہ عبادت کا جو عظیم حصہ ہے اسی کو حذف کر دیا, اللہ اکبر اکبر کو حذف کر دیا, الحمدللہ الحمد کو حذف کر دیا, سبحان اللہ سبحان کو حذف کر دیا. تو ہم نہ ادھر کے ہوئے نہ ادھر کے ہوئے, ہم نے کچھ نہیں کیا, ایک بے معنی سی چیز ہم نے اپنی زبان پر لا کر کے نہ تو اللہ رب العالمین کی تعریف کی اور نہ ہی اس کے اپوزٹ کوئی چیز کیا. تو علی کل حال آپ نے جو سوال کیا تو اس میں یہ طریقہ صحیح نہیں ہے کہ انسان اللہ کی تعریف کرنا چاہتا ہے تو صرف لفظ اللہ اپنی زبان پر لائے, بلکہ اس سے پہلے یا اس کے بعد کچھ ایسی باتیں لائے کہ جس سے اللہ رب العالمین کے ناموں کا تذکرہ ہو, اس کے کاموں کا, اچھے بھلے کاموں کا تذکرہ ہو, اور انسان کے عقیدے کا پتہ چل رہا ہو کہ وہ اپنی زبان پر ان سب اچھی اچھی چیزوں کو, رب سے متعلق جو چیزیں ہیں وہ لا رہا ہے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.